बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम तरीन ख़बरों के साथ। नाज़रीन, व्लॉग में बताइएगा, क्या आप पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन हैं? क्या अदलिया आज़ाद है? क्या सहाफ़त आज़ाद है? क्या इंसानी हकूक़ पर अमल किया जा रहा है? दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान अमेरिका अभी तक मुज़ाकरत हो नहीं पा रहे। 3 रोज़ अमेरिका, ईरान और इसराइल में झड़पों के बाद अमेरिका के कहने पर सीज़ फायर किया गया, लेकिन इसराइल ने गुज़श्ता रोज़ भी लिबनान में और गज़ा में मुसलमानों पर हमले किए। क्या ट्रंप जान कर ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहा है? जबकि ईरान के मीडिया ने कहा है कि अमेरिका बार बार दगेबाजी करता है, डोनाल्ड ट्रंप के बदलते बयानात खित्ते को एक तीसरी बड़ी जंग की तरफ ले जा रहे हैं। ना दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान में जो पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मिल के बांदर किला खेला, फिक्स मैच खेला, उस पर बज़ाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इलेक्शन नताइज में कामयाब करा दिया गया। लेकिन अफसोस कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में कश्मीर एक्शन कमेटी जो कलंदम करार दे दी गई हुकूमत ने, आज उन्होंने बड़े पैमाने पर लॉन्ग मार्च किया। हुकूमत कह रही है कि पूरा मना है, जबकि कलंदम तंजीम आज़ाद जम्मू कश्मीर एक्शन कमेटी के लोगों का कहना है कि लोग बड़ी तादाद में निकले हैं। बेहतर तो ये होता कि मुज़ाकरात का रास्ता निकाला जाता। गवर्नर पंजाब ने भी इस सिलसिले में कहा है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ भी आज फिर अदालत की तौहीन अदालत हो रही है। आज फिर तौहीन अदालत हो रही है। तौहीन अदालत का लफ्ज़ तो आम हो चुका है, यानी कि आज फिर साबक वज़ीर आज़म PTI के बानी चेयरमैन इमरान खान से उनकी बहनों और वकला का मुलाकात था। कल PTI के सेक्रेटरी जनरल ने नाम भेज दिया। अलीमा खां और दीगर कायदीन वहाँ पहुँचे, फिर वहीं रुकावटें खड़ी की गई, फिर दूर नाके पर रोका गया। सख्त गर्मी 43 टेम्परेचर में बहनों को मुलाकात नहीं करने दी जा रही। जब मैं कर रहा हूँ उस वक्त तक अलीमा खां ने कहा हमें मुलाकात नहीं करने दी जा रही, हमारे भाई की सेहत कैसी है, 7 माह से वो कैद तन्हाई में है, हमारी और पार्टी को फिक्र है। दूसरी तरफ KPK में सैयद अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के नाराज़ अरकान और आपस में मौलाना फजलुर रहमान से भी मिले। पीपल्स पार्टी ने कहा जा रहा है कि ये दावा कर दिया है कि वो 28वीं तरमीम में आ जाएगी। इस बजट में 12वें बजट में कुछ अहम तरमीम की जाएंगी और वफाक को मजबूत किया जाएगा। जबकि 28वीं तरमीम में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, सदर पाकिस्तान आसफ अली जरदारी और दोनों पार्टी के रहनुमाओं में बताया गया है कि अहम हलकों ने कह दिया है कि ये बजट में तब्दीली होगी, तो जिस पर मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी ने इस रजामंदी पर कि उन्हें गिलगित बल्तिस्तान दिया जाएगा और इलेक्शन कमीशन जो आज़ाद जम्मू कश्मीर है वहाँ भी उनके लिए गुंजाइश बनाई जाएगी। ये बंदरबाड़ में अवाम के वोट की जो तस्लील की गई है, जो कहते थे नवाज शरीफ वोट को इज़्ज़त दो, अब वोट को ख़रीद लो या वोट को जलील करो, वोट को रसवा करो। एक दिन कैंपेन चलाइए गिलगित बल्तिस्तान में जाके और अगले दिन वो जनीवा चले गए, यूरोप की सैर करने चले गए। जब अवाम के वोट से आने की बजाय साजिशों से इक़्तिदार आएगा तो फिर वो अवाम की तर्जमानी नहीं करेगा, IMF के मुताबिक ही करेगा। नाज़रीन, आज इमरान खान से उनकी फैमिली की मुलाकात का दिन है, यानी कि मंगल के रोज़ अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जेल मैनुअल के मुताबिक कानून है और इमरान खान की बहनें एक बार फिर मुलाकात की आस के लिए अडयाला जेल के बाहर हैं। लेकिन इन्हें हमेशा की तरह फिर अडयाला के बाहर मुख्तलिफ सड़कों पर नाके लगाकर, बैरियर लगाकर, कंटेनर लगाकर रोक लिया गया है और वो फिर धरना दे बैठी हैं। इस शदीद गर्मी टेम्परेचर में ख़वातीन अगर गर्मी में बैठेंगी तो हमारे हुक्मरानों को चाहिए कि अपने गिरेबान में मारें कि ये मुल्क के मुहाफ़िज़ हैं, मुल्क को रिसवा नहीं करें, और फिर धरना दे बैठी हैं। इनके साथ PTI के पार्लियामेंटेरियन भी मौजूद है। लेकिन ये तो हर बार का मामूल बन चुका है, सर्दियों में ठंडे पानी की फेंकना और गर्मियों में इस जबर के मौसम में मौसम बंद कर देना, उन्हें पानी भी पीने के लिए ना मिले, और इस तपती धूप में ख़वातीन के नीचे बैठने से अगर ये बहनों की भाई से इमरान खान से मुलाकात करा दे तो कौन सा तूफ़ान आ जाएगा। आपने तो मुल्क में इतने इतने मुजालिम की दास्तान बनाई कि आपसे इंसाफ कोई ले ही नहीं सकता। आज भी रात तक धरना जारी रहेगा और कहा जा रहा है कि सैयद अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी दीगर पार्लियामेंटेरियन के साथ इसमें शामिल हो सकते हैं। वो पेशावर से रवाना हो गए हैं, अभी तक पहुँचे नहीं, और इसके बाद सब अपने घरों में धरने के बाद रवाना हो जाएंगे। लेकिन बात की दाद देनी है कि हमें इमरान खान की बहनों ने
دینی چاہیے کہ انہوں نے اس ایشو کو زندہ رکھا اور عوام کو بھولنے نہیں دیا کہ ان کا لیڈر 3 سال سے ڈیالہ جیل میں قید تنہائی میں بند ہے۔ 300 مقدمات بھی اس کو ہر ڈیل پر مادہ نہیں کر سکے، اور انہوں نے کہا میری عوام کو آزاد کرو، جمہوریت کو مضبوط کرو، عدلیہ کو مضبوط کرو۔ عوام کو، جمہوریت کو مضبوط کرنے کا مطلب ہے عوام جس کو ووٹ دے اسی کا ووٹ ڈالا جائے۔ عمران خان کے قریبی حلقے کہہ رہے ہیں کہ اس کو آفر کرنے والے ایم کو کی جنت میں رہتے ہیں۔ اس نے بکنا سیکھا ہی نہیں، اس نے جھکنا سیکھا ہی نہیں، وہ جد و جہد کرنا جانتا ہے، کرکٹ ہو یا کینسر ہسپتال ہو، اس کا ماضی گواہ ہے۔ ناظرین، اس چیز کو زندہ رکھا ہوا عمران خان، اگر عمران خان کی بہنیں ڈیالہ جیل جانا چھوڑ دیں تو شاید پی ٹی آئی کی قیادت بھی تھوڑی بہت زندگی باقی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور اس رمق کو بھی ختم ہو جائے گا۔ اس میں عمران خان کی بہنوں کو کریڈٹ دینا ضروری ہے، لیکن اس پہ بھی کوئی شہادت نہیں کہ لاکھوں مقدمات درج کیے گئے، ہزاروں مقدمات گرفتاریاں ہوئی، لاکھوں چھاپے مارے گئے، لیکن تحریک انصاف عمران خان کا ووٹ بینک پچھلے 4 سالوں میں بڑھتا جا رہا ہے، اور حکومت کو ہر الیکشن چوری کرنا پڑا ہے۔ پاکستان کا 8 فروری 2024 سے لے کے 7 اپریل گلگت بلتستان میں بھی وہ جو ساری مرفاق حکومت رہتی تھی، پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کو بجٹ منظور کرانے اور 18ویں ترمیم کا لالچ دے کر پیپلز پارٹی کو گلگت بلتستان کی سیٹیں دی گئی ہیں، یہ پی ٹی آئی نے الزام لگایا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب آج آزاد، جب ابھی آگے بتائیں گے کہ علیمہ خان کا ادھر کیا بیان تھا، آج آزاد جموں کشمیر میں خبریں آ رہی ہیں کہ انتہائی کالندم تنظیم جو ہے عوامی ایکشن کمیٹی، نہایت تشویشناک صورتحال ہے۔ حکومت سب اچھا کی رپورٹ دے رہی ہے، لیکن ادھر سے کیونکہ موبائل سروس بھی بند ہے، انٹرنیٹ بھی بند ہے، ویڈیو کا آنا مشکل ہے، کچھ لوگ کہاں کہاں سے بھیج رہے ہیں، لیکن صورتحال انتہائی تشویشناک ہے۔ اور کالندم عوامی ایکشن کمیٹی نے آج احتجاج کی کال دی ہوئی ہے۔ جو ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے وہ آ رہی جعلی ہے یا ٹھیک ہے، اس میں بارے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن سب اچھا نہیں ہے۔ حکومت کو ان سے مذاکرات کرنا ہوگا۔ کل وزیر اعظم فیصل رٹور گلگت بلتستانیہ نے کہا تھا اگر طالبان سے ملاقات بات چیت ہو سکتی ہے، یا گورنر پنجاب نے غالباً کہا تھا، تو پھر جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے ملاقات کیوں نہیں ہو سکتی۔ ویڈیو مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے، ان میں سے ایسا لگتا ہے جیسے عوام کا سمندر امڑ آیا ہے، لیکن ان ویڈیو میں کتنی صداقت ہے یا کتنی غلط ہے اس بارے میں ہم کچھ کنفرم نہیں کر سکتے۔ صحافی کا کام ہے حقائق بتانا، یہ ویڈیو پرانی بھی ہو سکتی ہے، جبکہ حکومت پاکستان میڈیا اس سلسلے میں ایک لفظ بھی نہیں چلا رہا، کیونکہ آزاد کشمیر میں انٹرنیٹ سروس اور موبائل سروس مکمل طور پر بند ہیں۔ آزاد کشمیر میں کالندم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے مرکزی رہنما شوکت نواز میر اور خواجہ مہران کی ایک مبینہ آڈیو لیک بھی سامنے آئی ہے۔ یہ آڈیو مختلف ٹی وی چینلز نے بھی نشر کی ہے، جبکہ اس کی فوٹیج نہیں کی جاتی۔ اس آڈیو کا فرانزک تجزیہ ہونا بہت ضروری ہے تاکہ معلوم ہو جائے سکے کہ آیا یہ وعدے واقعی نہیں کیے ہیں یا کسی نے ڈبنگ کر کے بھارت نے ہی جال سازی کی ہو۔ بھارت پاکستان کو لڑانا چاہتا ہے، اور دہشت گردی کا کوئی واقعہ پاکستان میں ہو، چاہے گلگت بلتستان میں ہو، چاہے وہ بلوچستان میں ہو، خیبر پختونخوا، پیچھے بھارت اور افغانستان کا ہاتھ نکلتا ہے۔ ان واقعہ کی بہت ضروری ہے کہ معلوم کیا جا سکے وعدے واقعی انہی کی ہیں یا اس میں تاہم اگر یہ آڈیو حقیقی ثابت ہوتی ہے تو یہ ایک انتہائی خوفناک اور خطرناک نوعیت ہے اور منصوبے کی نشاندہی کرتی ہے۔ اگر یہ جعلی ہے تو پھر جعلی ویڈیو وائرل کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرنی چاہیے۔ پاکستان میں اختلاف رائے پر ہر کسی کو غدار بنا دینا، دشمن بنا دینا، یہ مناسب نہیں ہے۔ ہم نے قائد اعظم مرحوم کی بہن فاطمہ جناح کو بھی بنا دیا تھا، ذوالفقار علی بھٹو کو بھی بنایا تھا، بے نظیر کو۔ خدارہ اختلاف رائے سنو، پاکستان سے سب عشق کرتے ہیں، پاکستان سے سب محبت کرتے ہیں، پاکستان کے اداروں کا احترام کرتے ہیں، لیکن جو آئین اور قانون کو نہیں مانتے، جال سیزی سے الیکشن لوٹتے ہیں اور سیاستدانوں کو نیچا دکھانے کے لیے اپنی طاقت قائم رکھنا چاہتے ہیں، انہیں اپنے اختیارات سے تجاوز روکنا ہوگا۔ دوسری جانب آزاد کشمیر اور گلگت کے انتخابات میں بھارت کی جانب سے بھی پراپوگنڈا، زہریلا اور غلیظ پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے۔ بھارت نے ہمیشہ پاکستان کے خلاف زہر اگلا، لیکن پاکستان میڈیا نے تحمل سے کام لیا۔ حکومت کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لے اور بیٹھ کر معاملات حل کرے اور بھارت کے مکروہ عزائم کو ناکام بنائے۔ بھارت پاکستان کا کل بھی دشمن تھا، آج بھی دشمن ہے، کل بھی دشمن رہے گا، ان کو ختم کر۔ گلگت بلتستان پیپلز پارٹی کا آزاد جیتنے والے ارکان کے ساتھ مل کر حکومت بنانے کا اعلان ہے۔ پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ ہم آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے، جبکہ نون لیگ
کی شکست پر یہ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان سمیت گلگت بلتستان ہو یا آزاد جموں کشمیر، نون لیگ کا ووٹ بینک ختم ہو گیا، کیونکہ نواز شریف نے جب بھی برا وقت آیا اپنی ہی عوام کو، اپنے ہی ورکر کو دھوکہ دے کر ملک سے چلے گئے اور ڈیل کر کر چلے گئے، اور جب مشکل اقتدار کا وقت آیا تو اپنے خاندان کو، ایک بھائی کو وزیر اعظم بنا دیا، بیٹی کو وزیر اعلیٰ، سمدھی کو وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعلیٰ، اور سمدھی کے بیٹے کو بھی کوئی مشیر ششری پنجاب۔ پیپلز پارٹی گلگت بلتستان میں آزاد جیتنے والے اراکین کے ساتھ مل کر حکومت بنانے کا امکان ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ندیم افضل چاند نے کہا ہے کہ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا، پیپلز پارٹی کو آزاد اراکین خود رابطہ کر رہے ہیں، اور نون لیگ کی بھی خواہش ہے کہ ہم انہیں گلگت بلتستان میں حکومت کا حصہ بنائیں۔ آزاد جیتنے والوں کے ساتھ جوڑا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کے آئندہ چند روز میں گلگت بلتستان کے دورے کے امکان ہے، جس میں ندیم افضل چاند اور دیگر پیپلز پارٹی کی قیادت بھی ہوگی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس 10 جون کو طلب کیا تھا، اب اس کو 12 جون کو پیش کیا جا رہا ہے۔ اس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں خاصے اختلافات ہیں۔ اس کے پس پردہ حقائق یہ ہے کہ 28ویں ترمیم کرانی جا رہی ہے۔ اب اس میں کچھ ایسی ترامیم کی جائے گی بجٹ میں کہ وفاق کو صوبوں کے پیسہ لے کے وفاق کو دیا جائے اور اس کو کسی خاص مقصد کے لیے لگایا جائے گا۔ اب امکان ہے کہ 12 جون کو بجٹ پیش کیا جائے گا، جس سلسلے میں گزشتہ روز آصف علی زرداری اور وزیر اعظم دونوں پارٹیوں کی ملاقاتیں ہوئی، جس میں گلے شکوے کے بعد پیپلز پارٹی کو مبارک دی گئی کہ ہم نے گلگت بلتستان بھی تو آپ کو دے دیا۔ حالانکہ عوامی رائے کے مطابق گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ لوگ کلین سویپ کر رہے تھے، کم و بیشتر 24 میں سے 17 سے 18 سیٹیں آگے جا رہے تھے، لیکن رزلٹ روک کر پھر تبدیل کیا گیا۔ وفاقی حکومت نے آئندہ مالی سال 2026 اور 27 کے بجٹ کی تیاریوں کو حتمی شکل دینے کے لیے پارلیمانی سرگرمیوں میں تیزی لائی جا رہی ہے۔ پارلیمانی امور کے وزیر طارق فضل چودھری نے کہا ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بلانے کے لیے اسمبلیاں ارسال کی ہیں۔ ان کے مطابق قومی اسمبلی کا اجلاس 10 جون کو شام 5 بجے کا اجلاس اسی روز شام 4 بجے بلانے کی تجویز ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ امکان ہے کہ وفاقی بجٹ 12 جون کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا، تاہم حتمی فیصلہ اور چند دنوں میں متوقع ہے، اور بجٹ سمیت ڈیڈ لاک ہے 88ویں ترمیم میں، اور کہا جا رہا ہے کہ آئندہ ستمبر میں حکومت کے لیے ستم کے ثابت ہوگا۔ نیشنل حکومت کی بھی باتیں ہو رہی ہیں کیونکہ اکانومی کی صورتحال بہت ہی بگڑا ہے۔ خیبر پختونخوا پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات اب کھل کر سامنے آ چکے ہیں، جہاں پارٹی کے درینہ اور نظریاتی رہنما ایم پی اے فضل الہی کی قیادت میں خاصے ارکان کی تعداد ایک بڑا فارورڈ برقرار تشکیل دیا جانے کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم بڑی تعداد میں ہیں۔ پی ٹی آئی کے ناراض ایم پی اے فضل الہی نے اے آر وائی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہ صوبائی حکومت کابینہ پارلیمنٹ پارٹی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ انہوں نے صاف الفاظ میں دھمکی دی ہے کہ ان کے ساتھ بڑی تعداد میں اراکین اسمبلی ہیں، اور اگر ان کے مطالبات نہیں مانے گئے تو وہ کے پی کے کا بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے، جس کے نتیجے میں موجودہ صوبائی حکومت کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ مبینہ ناراض گروپ کے سینئر رکن فضل الہی نے حکومت کو بلیک میل یا سیاسی سودے بازی سے ہٹ کر خالصتاً عمران خان کی رہائی سے مشروط کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں خدشات ہیں کہ یہ اسی وجہ سے سہیل افریدی نے گزشتہ روز جمعیت علماء اسلام کے صدر مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے وہاں درجنوں لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ تمام لوگ عمران خان کے نام سے ووٹ ہوئے ہیں، اور عمران خان جس کو کہے گا اسی کو ہوگا۔ اسی لیے سہیل افریدی نے کہا بجٹ سے پہلے میری عمران خان سے ملاقات ضروری ہے، لیکن وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت رکاوٹ ہے۔ عہدیداروں کا ایک بڑا مشترکہ کنونشن بلایا جائے، اور اس کنونشن میں تمام قائدین اور اراکین باقاعدہ قرآن پاک پر حلف اٹھائیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ایک حتمی فیصلہ احتجاج کریں گے، لیکن اس ظلم اور زیادتی کے بارے میں کوئی بھی بڑا احتجاج ممکن نہیں لگتا۔ ناظرین، سہیل افریدی نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرتے ہوئے واشگاف لفظوں میں کہا ہے کہ مولانا صاحب آپ نے اور مل کے چلنے کو کہا ہے، اور انہوں نے صوبے میں بجلی کے اور گندم کے بحران پر ان کی ساتھ بات کی۔ علیمہ خان جب اڈیالہ جیل کے باہر آج اپنے بھائی عمران خان سے ملاقات کرنے گئی، انہوں نے کیا لفظ کہا تو یہ ان کی الفاظ سن لے۔ عمران خان کی بہن علیمہ خان، جن کی وجہ سے عمران خان کو لوگ نہیں بھول رہے، اور عمران خان
4 साल में मकबूलियत का ग्राफ इतना गया कि हुकूमत को कौंसलर के इलेक्शन से लेके गिलगित बल्तिस्तान में अब धांधली के अलावा और आइन शिकनी के अलावा कोई रास्ता नहीं रहा। और इस सिलसिले में बाद सरकारी अफसरान के नाम लिए जा रहे हैं कि उन्होंने अरबों रुपए करप्शन, मुबैना करप्शन की है। तो अगर आप कह रहे हैं कि आप इन लोगों से पूछें कि ये इमरान खान को अपने जो सीएम और सीएम मुलाकात करने दें। मैं आपको अच्छी ये लोग मुलाकात नहीं करने देते तो आप बजट पॉलिसी पे क्या कहेंगे? बजट पास होना चाहिए। सीएम आपको बताएंगे, आपको बता तो दिया सीएम कल परसों आज कल नहीं है तो फिर 12 को क्या होता है? मैडम आपने तो सीएम साहब को कहा था कि जब तक खान साहब से आपकी या सीएम साहब की मुलाकात नहीं होती उस वक्त बजट पे जो है वो कोई पेशरफ नहीं होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने सेक्रेटरी को जो है तारीख भी दे दी और बजट इजलास भी बुला लिया, तो कहीं ये बाईपास नहीं कर दिया हमने आपको? हमने एक मशवरा दे सकते हैं सीएम को बेहतर पता होगा क्या करना है, हम एक मशवरा देते हैं, कोई ऑर्डर तो नहीं देते। तो इमरान खान का ये इमरान खान के साथ नाजायज कर रहे हैं कि उनको कैद में रखा पिछले अक्टूबर से, और सिर्फ मेरी बहन 3 दफा मुलाकात की और 2 दफा लॉयर ने किया, 5 मुलाकातें हैं पिछले इतने महीनों से। तो ये इमरान खान के साथ जुल्म नहीं कर रहे हैं, अपना खौफ जाहिर कर रहे हैं। ये जो लोग हैं अपना खौफ जाहिर कर रहे हैं, और अगर इनके अंदर अकल होती तो ये इस वक्त इमरान खान को कहते थे भाई मैं ना साथ छोड़ दे, जितना ये कर रहे हैं उतना हमारा छोड़े, लोगों के अंदर गुस्सा बढ़ता जा रहा है। अलीमा हाँ कह रही हैं कि वो उनके भाई इमरान खान को अक्टूबर से कैद तन्हाई में रखा है, वो वज़ीर आला सहील अफरीदी को क्यों नहीं मुलाकात करते? वो एक पार्टी के बानी चेयरमैन हैं, पार्टी के साथ वो मुलाकात करेंगे तो फिर वो बजट पास करेंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि वो सहील अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की PTI के चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात कराए, लेकिन हुकूमत ना अदालतों को मानती है, ना सुप्रीडेंट जेल अदालतों के हुक्म मानता है, और पंजाब पुलिस तो वैसे ही अदालतों से वाली है, वो बंदे मारे यहाँ अनशिकनी करे। इस सिलसिले में कश्मीरियों पर गोली चलनी चाहिए नहीं। इमरान खान की बहन अलीमा खां कश्मीरी हमारे हैं, हम कश्मीरियों के हैं, फ़ौज हमारी है, पुलिस हमारी है। खुदारा हर बात में ताकत से ज़ेर करने की कोशिश ना करें, कश्मीरियों पर गोली चलनी चाहिए। इस पर अलीमा खां ने क्या कहा, उन्हीं की ज़ुबानी सुन लेते हैं। इमरान खान को रिहा करें ताकि वो पाकिस्तान को मुत्तहिद रख सकें। आप मुझे बताएं, जब इमरान खान की हुकूमत थी, कोविड था, ज्यादा अर्सा इमरान खान की हुकूमत कोविड में गुजरी, उस वक्त आप 6% तरक्की कर रहे थे इस वक्त में। अब हालात देखें, लोगों के ऊपर गोलियां नहीं चलनी चाहिए। एहतजाज का ये नहीं मतलब कि आप अपने लोगों के ऊपर गोलियां चला दें। ये हिंदुस्तान को अटैक नहीं करेंगे, तुम्हारे अपने लोग हैं, क्या हो गया? ये आपका तजिया तो किसके कैसे जीती थी? क्या जितनी मेहनत हो रही थी, क्या आप क्या अंधे हैं सारे? आप लोग रिपोर्ट नहीं कर रहे थे, क्या हम पाकिस्तानी अंधे तो नहीं हो गए ना? अगर आप लोगों ने रिपोर्ट नहीं की करना तो सोशल मीडिया पर रिपोर्ट कर रहे ना, तो वहाँ लोगों की आवाज़ आप बंद नहीं कर सकते। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की आवाज़ आपने बंद करने की कोशिश की है, ये सेंसिटिव एरियाज हैं। जिस दिन आप इनकी आवाज़ें बंद करोगे, ये अपना हाथ मांगेंगे, तुम्हारे खड़े होंगे, करेंगे। अलीमा खां का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तानिया के लोगों की आवाज़ बंद नहीं करनी चाहिए, ये तो बाहर निकलेंगे, अपना हक मांगेंगे। अगर मीडिया नहीं दिखाता तो याद रखें, सोशल मीडिया तो दिखा रहा है, लोग अंधे नहीं हैं। मीडिया की सूरत हाल खासी कंट्रोवर्सी होती जा रही है। नारन इसी सिलसिले में वह ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान की मुलाकात आज ना करवाई गई तो PTI कोई बड़े एहतजाज की अभी तक तारीख नहीं दे चुकी, लेकिन सहील अफरीदी को बजट पास कराने के लिए KP में खासी मुश्किलात का सामना है। देखना है कि आने वाले दिनों में सहील अफरीदी बजट पास कराने में कामयाब होते हैं कि नहीं। क्या मौलाना फजलुर रहमान और PTI बज़ाहिर जो एक दूसरे के अज़ली दुश्मन हैं, इनका आपस में इकट्ठे होना मुमकिन नहीं लगता। नाज़रीन, सारी सूरत हाल आपके सामने रखी। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो सियासी तौर पर इस वक्त निचोड़ है, लेकिन हुकूमत के जज्बात और ताकत के इस्तेमाल ने मुल्क को बहरान में खड़ा कर दिया है। माशी बहरान और सियासी बहरान के होते हुए मुल्क में अब इत्फाक़ राय और तमाम सियासी जमातों को, हुकूमत और अपोजिशन को बैठने में ही पाकिस्तान की बेहतरी है। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।